बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल्स। बात करेंगे कर्सन मकबिया के मुकदमे के हवाले से। काफी दिनों से हम लोग इसके ऊपर बात नहीं कर पा रहे और खासकर मैंने और शाहिद भाई ने इकट्ठे कोई ब्लॉग नहीं किया। तो अब वो दोबारा जो सिलसिला है, जो रुका हुआ था, उसका आगाज दोबारा किया है। आज एक बहुत अहम समाअत थी। इससे कबल शाहिद हुसैन साहब भी अपडेट कर चुके हैं, मैंने भी अपडेट किया है। उसके अलावा बाकी दोस्तों ने भी उस मामले के ऊपर बात की है। लेकिन उसके साथ साथ कुछ गैर मामूली किस्म के हालात, कुछ गैर मामूली किस्म की सूरत हाल जो इस मुकदमे के अंदर है, जिसमें मुलजमान की जो मूवमेंट है और मुलजमान का जो अदालतों के अंदर आना जाना, और उस दौरान जो लोग उनको एस्कॉर्ट करते थे, वो एक जो सिंध पुलिस की तरफ से एक प्रोटोकॉल का सिलसिला बना हुआ था, उन चीजों के बारे में आज बात करेंगे। आज शाहिद हुसैन साहब से आज की प्रोसीडिंग पर मुलजमान के आने जाने का जो एक सिलसिला था, और वहां पर जिस तरीके से जो माहौल था कमरे अदालत के बाहर, जिस तरीके से लोग आ रहे थे और जा रहे थे, उन चीजों से पूछेंगे। शायद भाई आपका बहुत शुक्रिया। केस की प्रोसीडिंग्स आप बता चुके हैं, आपने बहुत अच्छे से साथ साथ लोगों को रिपोर्ट कर दिया था जब सुबह ये प्रोसीडिंग्स चल रही थी। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं कि एक तमाम लोगों के सामने लोगों के जज्बात को ठेस पहुंचाने के लिए सिंध पुलिस जो है वो इन मुलजमान को प्रोटोकॉल देती थी। मैं वैसे तब भी कहता था कि ये ज्यादा देर का नहीं चलेगा। जाहिर है जितनी देर सिंध पुलिस को वो कुछ ना कुछ अकोमोडेट कर रहे हैं, वो इनको प्रोटोकॉल देंगे, वो स्कॉट करेंगे। लेकिन शायद अब सूरत हाल चेंज हो चुकी है, तब्दील हो गई है, खासकर बच्ची की कस्टडी जब से माँ बाप को मिली है। तो एक तो आज बताइएगा कि मुलजमान किस तरीके से आए, वहां का ओवरऑल एक माहौल हमें बताइएगा कि वहां पर कैसा सिनेरियो था। सर देखिए, आप बिल्कुल सही फरमाते थे क्योंकि देखिए जब तक आप किसी की मुट्ठी गर्म करते रहेंगे तो सब कुछ अच्छा रहेगा, लेकिन जब आप थोड़ा-सा हाथ ढीला करेंगे तो फिर कौन आपके साथ देगा? तो मेरा नहीं ख्याल कि अब मुल्ज़मान का कोई साथ दे, बड़े-बड़े जो उनका दावेदार बनते थे, बड़े-बड़े प्रोटोकॉल लेके और बहुत बातें जो करते थे, अब मेरा नहीं ख्याल कि कोई उनके बारे में कोई बात भी करे। लेकिन चूँकि उन्होंने भुगतना है, जो जुर्म किया है वो किसी न किसी तरीके से उन्होंने उसको वापस पे करना है, तो अब वो कर रहे हैं और भुगतेंगे। सर देखें, आज जिस तरह अक्सर पहले पिछले आप 2-3 समातों से पहले भी देख लें, तो पुलिस की पहले नफ़री कम हुई, कम होते-होते बिल्कुल कुछ सिविल तक आ गई, बस सिविल से भी हट गई, अब बिल्कुल ही खत्म हो गई। यानी कि अब कोई प्रोटोकॉल नज़र नहीं आ रहा, जिनके प्रोटोकॉल में मुल्ज़मान आते थे, जाते थे और हट्टो-बच्चों का माहौल होता था कि जैसे आपको याद होगा शहीद रेज़ साहब यूँ गन लहराते हुए आए थे और सबको हटाते हुए। क्योंकि एक आपको पता है जिस तरह का ये केस है और जिस तरह का एक बाहिम्मत तरीके से कोशिश की गई, माँ-बाप की तरफ से पेश किया गया, वकील की तरफ से इसको सामने रखा गया, तो उसके बाद फिर लोगों ने रिपोर्ट किया, लोगों के जज़्बात जुड़ गए थे। तो ज़्यादा से ज़्यादा मीडिया रिपोर्ट कर रहा था, तो शायद ये तासुर था कि पता नहीं ऐसा क्या हो जाएगा मुल्ज़मान जब आएँगे तो, लेकिन पुलिस बड़ा प्रोटोकॉल उनको देती थी। अब ऐसा-ऐसा लोगों की तवज्जो खत्म हो गई, लेकिन मीडिया भी पीछे हट गया, सोशल मीडिया के लोग भी बहुत कम तादाद में इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन उसी के साथ-साथ हम देख रहे हैं पुलिस की तवज्जो भी हट गई है। ऐसा लग रहा है जैसे वैसे पुलिस का प्रोटोकॉल बनता तो नहीं था, क्योंकि ना पुलिस की कस्टडी में, ना पुलिस के रिमांड में, और अगर जेल में होते तभी कोर्ट पुलिस लाती जिस तरह दूसरे मुल्ज़मान को लाती है। लेकिन इनको ज़मानत पर रिहाई के बावजूद भी प्रोटोकॉल में लाया जाता था, तो एक तासुर था, लोगों के अंदर गम-ओ-गुस्सा था। लेकिन अब वो नज़र नहीं आ रहा। अ, यकीनी तौर पर वो ज़मानत पर है, जैसे मैंने शुरू में अर्ज़ किया, उनको मतलब तकलीफ़ पहुँचेगी, तकलीफ़ पहुँच रही है और मज़ीद भी शायद उनको तकलीफ़ पहुँचेगी जब ये केस का फ़ैसला होगा। लेकिन साथ देने वाले ऐसा-ऐसा साथ छोड़ गए। लेकिन दावे किए जाते हैं कि बहुत बड़ी शख्सियात ने उनको यहाँ पनाह दे रखी है, बहुत बड़ी शख्सियात उनके पीछे हैं, बहुत बड़ी ताकतें उनको सपोर्ट कर रही हैं, यकीनी तौर पर या मुमकिना तौर पर कर भी रही हों। अब उनके उनसे तो किसी को सरोकार नहीं है। मामला ये है कि ना पहले किसी की तरफ से उनको डराया-धमकाया गया, ना मेरे ख़्याल में अब, ना ही मुस्तक़बिल में उनको कोई खौफ़ज़दा किया जाएगा, क्योंकि एक कानून पसंद शहरी की कोशिश ये होती है कि वो कानूनी फ़ोरम पर फ़ाइट करे, जो भी उसके साथ मसला होता है। तो मेहदी काज़मी और उनके पूरे ख़ानदान ने उसी तरह ही किया और हम देख रहे हैं कि अब उनके साथ वो सारे प्रोटोकॉल, वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। इवन कि अब तकरीबन कोई साढ़े 4 घंटे, तकरीबन लगभग 4 घंटे, साढ़े 4 घंटे हम वहाँ रहे अदालत में, तो मुल्ज़मान यानी कि वालिदा और दोनों भाई बाहर तक नहीं आए। यानी कि कोर्ट में जब वक़्फ़ा भी होता रहा, जज साहब चैम्बर में उठ के चले जाते रहे और चूँकि पहले टाइम दिया गया कि 11 बजे होगी, फिर समाअत साढ़े 11 बजे, फिर बताया गया कि 12 बजे, फिर साढ़े 12 बजे। इस दौरान जैसे कोर्ट का वक़्फ़ा होता है तो मुल्ज़मान बाहर आते हैं, बाहर आके खड़े होते हैं। दीगर मुल्ज़मान को भी जब उनको पेशी के लिए आना होता है तो उसी तरह होता है। लेकिन ये बाहर नहीं निकले। तकरीबन कोई 3 घंटे के बाद मैंने देखा असगर अली और गुलाम मुस्तफ़ा बारी-बारी वो बाहर गए। यानी कि बाहर हाजत पूरी करने के लिए शायद बाहर निकले थे। लेकिन वो उनकी उनकी भी हालत कुछ तब्दील होती हुई नज़र आई, इसलिए
کہ جس طرح یہاں آتے تھے، ہتھکڑی میں ہوتے تھے اور اس کے بعد پھر جس ہولیے میں ہوتے تھے، تو وہ ایک قابل رحم ہوتا تھا، آپ کو یاد ہوگا ان کی حالت دیکھ کے، اور بلکہ ان کی تو اب باقاعدہ طور پر انہوں نے بریت کی بھی درخواست دی ہے سوری سر. تو لیکن آج ہم نے دیکھا کہ واقعی وہ سرکاری ملازم لگ رہے تھے، ٹپ ٹاپ، یہ وہ ہائی فائی طریقے سے، بالکل مطلب پوری ایک لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی افسر آیا ہوں میں. تو بہرحال کچھ لوگوں نے اظہار بھی کیا کہ یار ان کی تو حالت تبدیل ہو گئی ہے، وہ لگ ہی نہیں رہے جو پہلے جس طرح جکڑے ہوتے تھے، مطلب جس طرح ہتھکڑی میں آتے تھے، ان کو ایک پوری چین کے ساتھ دیگر قیدیوں کے ساتھ لایا جاتا تھا. ان کی حالت تبدیل ہو گئی ہے، لیکن ملزمان جو ہے وہ اندر ہے. اب جس طرح آپ نے بھی رپورٹ کیا کہ صورتحال پہلے سے زیادہ تبدیل ہو چکی ہے. اب ان کو چونکہ اب ہر پیشی پہ آنا ہے، ان کو سامنا کرنا ہے، اور جب تک ٹرائل مکمل نہیں ہوگا اسی طرح ہی ان کو آنا ہے، کیونکہ عدالت نے اب کسی قسم کی ان کو رعایت دینی نہیں ہے. اور اگر رعایت ملی بھی تو آپ کو پتا ہے کہ پوری دنیا میں جو لوگ اس کو فالو کرتے ہیں تو وہ احتجاج کا حق محفوظ رکھتے ہیں، وہ شاید احتجاج ضرور کریں گے. لیکن اب ملزمان کے ساتھ کوئی چیز بچی نہیں. اب پتہ نہیں کیوں پولیس پیچھے ہٹ گئی، یا پہلے جس طرح تاثر دیا جاتا تھا کہ ان کو خطرات ہیں، تو کیا وہ سارے خطرات ختم ہو گئے یا پولیس آج خود پیچھے چلی گئی؟ یہ اب اللہ بہتر جانتا ہے سر. شاید بھی دیکھیں وہ جو ملزمان ہیں نا، نکاح خان اور گواہ، اگر آپ ان کی وہ ساری ہسٹری دیکھیں، وہ آپ جیسے لوگ تو اہمی ترس کھانا شروع ہو گئے تھے، وہ پہلے بھی ان مرکزی ملزمان کے پیرول پر تھے اور اب بھی ہیں. اور اگر آپ دیکھیں کہ جب بھی کسی مقدمے میں آپ نے دیکھنا ہوتا ہے نا کہ جو شریک ملزمان ہوتے ہیں ان کا آپس میں کیسا تعلق ہے، کیا وہ لوگ سیم پیج پر ہیں یا نہیں، تو اس کا اندازہ لگانے کے لیے آپ نے ان کی قانونی جو سپورٹ ہے نا، کہ کون کس کا کیس لڑ رہا ہے، آپ نے اس سے اندازہ لگانا ہوتا ہے. تو وہ بڑا کلیئر ہے کہ ان کی لیگل ٹیم ایک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ جو مرکزی ملزمان ظہیر اور اس کا خاندان ہے وہی قانونی کفالت بھی کر رہے ہیں اور ویسے کفالت بھی کر رہے ہیں ان کی. لیکن میں بیسیکلی یہ جانتا ہوں کہ دیکھیں آپ جو صحافی ہوتے ہیں، جو خاص کر جو کورٹس کے اندر آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، وہ ملزمان کی باڈی لینگویج سے ان کا اعتماد اور ان کی مایوسی کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا تھا آج کی ان کی باڈی لینگویج کیسی تھی؟ وہ ہوپ فل ہیں کہ وہ اس چیز سے نکل سکتے ہیں، یا وہی ہے جس طریقے سے ہم بھی سمجھتے ہیں کہ ایک بڑا سیدھا سادہ سا کیس ہے، اور میرا خیال ہے کہ ہمارے ملک کی عدالتیں جو ہے وہ اگر انصاف کے حساب سے چلیں گی تو یہ 100% کنوکشن کا کیس ہے، اور ہمیں امید بھی ہے اس نظام عدل سے اور جج ریاض میمن صاحب کی عدالت سے کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو سزا دیں گے. تو ان کی باڈی لینگویج آپ کو کیا لگ رہی تھی ملزمان کی؟ سر دیکھیں ملزمان پریشان ہیں، مالی لحاظ سے بھی لگتا ہے کہ پریشان ہیں، اور ویسے بھی بہت زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ ایک تو دیکھیں ایک شہر سے دوسرے شہر پیشی کے لیے آنا ہے خاص طور پر، اور اس کے بعد پھر خاص طور پر ان ڈیٹس میں پورا دن آپ کو عدالت میں رہنا ایک بڑا ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے، اتنا آسان نہیں ہے. آپ خود جن کا عدالتوں سے واسطہ رہتا ہے وہ اس سارے صورتحال کو بڑی بخوبی جانتے ہیں. اور چونکہ ہماری سٹی کورٹس میں انتہائی گنجان آباد ہیں، یعنی کہ بہت رش ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ تیل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی، تو وہاں پر اور اس طرح کے ماحول میں آنا تو بڑا مشکل کام ہوتا ہے. ان کو ظاہر ہے ان کی جو قانونی ٹیم ہے وہ یقین تو دلاتی ہوگی، ان کو پتا ہے کہ ان کے وکلا کو کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ باعزت بری ہو جائیں گے، لیکن جس قسم کا کیس ہے وہ تو چھوٹنے والا نہیں ہے. وہ اس لیے بھی نہیں ہے کہ دیکھیں اگر ملزمان یہ چاہے جو شریک ملزمان ہیں، نکاح خان اور گواہ جن کا میں بتا رہا تھا کہ ان کی تھوڑا حلیے ان کے تبدیل ہو چکے ہیں پہلے کی نسبت، جس طرح پہلے ایک لاچارگی میں اور بیچارگی میں نظر آتے تھے ہتھکڑیوں میں، لیکن پریشانی ان کے چہرے پر بھی تھی، دیگر ملزمان کے پر بھی پریشانی ان کے چہرے سے واضح نظر آ رہی تھی. ایک آپ کو پتا ہے کہ ایک پیشی پر آ کے دوسری عدالت میں آ کے بیٹھنا اور سامنا کرنا آسان کام نہیں ہے. باقی کیس کا ٹرائل چلے گا اور ٹرائل ہوگا تو ہی آپ ثابت کر پائیں گے، تبھی ملزمان کو سزا ہوگی. اب چونکہ آج کے جس طرح ہمیں ریمارکس بتایا گیا جیسا آپ کے کہ پہلے بھی یہ معاملہ ویسے بھی تاخیر کا شکار ہو چکا ہے، یعنی کہ جس طرح ان کی جیسا آپ کی جو ہے وہ عدالت کو چیلنج کیا گیا کہ اس عدالت میں یہ کیس نہیں ہو سکتا، یہ عدالت کیس نہیں سن سکتی، دوسری عدالت منتقل کیا جائے، تو آپ کو یاد ہوگا اس وجہ سے 1.5-2 مہینے لگ گئے، ضائع ہو گئے. یعنی کہ تو عدالت اس موڈ میں ہے کہ کیس کا ٹرائل جلدی چلایا جائے، اور جتنی جلدی ہو سکے اس کیس کو چلایا جائے، اور زیادہ بھی لگیں گے زیادہ بھی، ورنہ 3-4 سال آپ کو پتہ لگ جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر جس طرح آج کا جو باڈی لینگویج ہمیں بتایا گیا تو لگ رہا ہے کہ 4-6 مہینے میں نمٹ جائے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب اسٹار وٹنس یا پرائم وٹنس جو ہے ان کے اسٹیٹمنٹ ہو جاتے ہیں تو پھر دیگر جو گواہ جو فہرست میں شامل ہوتے ہیں ان کے اسٹیٹمنٹس کی اتنی ضرورت پڑتی نہیں ہے. تو ایک تو یہ ہو جائے گا، دوسرا جس طرح ملزمان نے جو 265 کی درخواست لگائی ہے بریت کی، اس سے بھی کیس کا ڈائریکشن اور رخ آپ کو نظر آ جائے گا کہ اگر درخواست منظور ہوتی ہے تو پھر آگے دیگر ملزمان کی
مین فیصلے میں کیا ہونے والا ہے، کتنا فرق پڑے گا، یا پھر اگر ان کی درخواست مسترد ہوتی ہے تو پھر کیا ہوگا، یہ سارا آگے چل کے اندازہ ہو جائے گا. تو اگلی ڈیٹ پہ مجھے لگ رہا ہے 15 فروری اس کے بعد مزید صورتحال جو ہے واضح ہو جائے گی. ان شاء اللہ تعالیٰ. چلیں شاہد بھائی، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ذریعے ہم لوگوں کو ضرور اپڈیٹ کریں گے. آپ کا بہت شکریہ اور دیکھنے والوں کا شکریہ. السلام علیکم.